بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الجنة، قال: التقوى وخلق حسن. وعن أكثر ما يدخل النار، وعن أكثر ما يدخل الناس النار، قال: الفم والفرج، أو كما قال عليهم الصلاة والسلام. عزيز طلباء اور طالبات، ماؤں بہنوں، میں نے آپ کے سامنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مختصر سی حدیث پڑھی ہے، جس میں اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے چار الفاظ کے اندر ہماری کامیابی کا راز اور ہماری ناکامی کے وجوہات کو بیان فرما دیا ہے. ہمارے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی خصوصیت یہ تھی کہ وہ بات بہت مختصر کرتے تھے، لیکن وہ بات بڑی جامع ہوتی تھی، اس کے معنی بہت زیادہ ہوتے تھے. کبھی کبھار تو صرف ایک لفظ استعمال فرماتے، لیکن اس کا معنی دیکھا جائے اور اس کی تفصیلات دیکھا جائے تو کافی وسیع تفصیل اور بہت زیادہ اس کے معنی ہوا کرتے تھے. جن احادیث میں ہمارے نبی نے الفاظ مختصر بیان فرمائے ہیں لیکن اس کے معنی بہت زیادہ ہیں، ایسے احادیث کو جوامع الکلم کہا جاتا ہے. تمام انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ والسلام کی خصوصیات اپنی جگہ تھی، لیکن سب نبیوں کے مقابلے میں ہمارے نبی کی خصوصیت ایک یہ تھی کہ آپ الفاظ بہت مختصر استعمال کرتے لیکن اس کے معنی بہت زیادہ ہوتے تھے. انہی احادیث میں سے ایک حدیث یہ بھی ہے جس کے اندر ہمارے نبی نے دو الفاظ میں ہماری کامیابی اور جنت میں جانے کی ضمانت دے دی، اور صرف دو الفاظ کے اندر ہماری ناکامی اور جہنم میں جانے کے اسباب بیان فرما دیے. ہم مسلمان ہیں، ایمان والے ہیں، ہم میں سے ہر ایک کی تمنا یہ ہوتی ہے کہ ہم جہنم سے دور رہیں، محفوظ رہیں اور جنت میں چلے جائیں. یہ ہم میں سے ہر ایک کی تمنا ہوتی ہے، چاہے ہمارے اعمال اچھے ہوں یا نہ ہوں، لیکن تمنا یہ ہوتی ہے کہ عذابات سے محفوظ رہے اور جنت میں چلے جائیں اور جنت کی نعمتیں ہم کو مل جائے. تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے سوال کیا گیا، سئل النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن اکثر ما یدخل الناس الجنہ، قال: تقوی اللہ وخلق حسن. نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے سوال کیا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کون سی چیزیں ہیں جن کی وجہ سے لوگ جنت میں اکثر داخل ہوں گے، یا وہ کون سے اعمال ہیں جو اعمال لوگوں کو کثرت سے جنت میں لے جائیں گے. نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے منبر پر چڑھ کر کے کوئی لمبی چوڑی دو چار گھنٹے کی تقریر نہیں فرمائی، بلکہ اس اہم سوال کے جواب میں آپ نے صرف دو لفظ ارشاد فرمائے. اس کو بڑے بھی یاد رکھ سکتے ہیں اور بچے بھی یاد رکھ سکتے ہیں، بالکل دو ہی لفظ. ہمارے نبی نے وہ عادتیں جو جنت میں کثرت سے لے جانے والی ہیں دو لفظوں میں بیان فرمایا، نمبر ایک تقوی اللہ اور نمبر دو خلق حسن.
تقوی اللہ اس کا معنی کیا ہے؟ اللہ سے ڈرنا. اور تقوی کا ایک معنی اور ایک مفہوم یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تقوی گناہوں سے بچنا، نیکی کے کام کرنا، ان دو باتوں کا نام تقوی ہے. تقوی کا معنی، لفظی معنی تو یہ ہے کہ اللہ سے ڈرنا، اور تقوی کی تعریف اور تقوی کا مطلب یہ ہے کہ گناہ سے اپنے آپ کو دور رکھنا اور نیکی کے کام کرنا، اچھے کام کرنا. ایک حدیث میں نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ تم اللہ کے حرام کردہ چیزوں سے بچو، یعنی گناہوں سے اپنے آپ کو دور رکھو. تکن اعبد الناس، تم لوگوں میں سب سے زیادہ عبادت گزار بن جاؤ گے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عبادت گزار وہ ہے جو بہت زیادہ نمازیں پڑھنے والا ہو، عبادت گزار وہ ہے جس کے ہاتھ میں ہمیشہ تسبیح رہتی ہو، عبادت گزار وہ ہے جو مسجد میں زیادہ نظر آئے، اور عبادت گزار وہ ہے جس کے چہرے پہ داڑھی ہو، سر پہ پگڑی ہو، اور عبادت گزار وہ ہے جو سر جھکا کر کے چلتا ہو اور مسکرا کر کے گفتگو کرتا ہو. بہرحال ہم میں سے ہر ایک کے پاس عبادت گزار کی الگ الگ تعریفیں ہیں. ہم بہت زیادہ نمازیں پڑھنے والے کو عبادت گزار سمجھتے ہیں، بہت زیادہ تلاوت کرنے والے کو عبادت گزار سمجھتے ہیں، لیکن دین کی تشریح ہمارے نبی نے فرمائی ہے. ہمارے نبی نے فرمایا اتقی محارم اللہ تکن اعبد الناس، اللہ کے حرام کردہ چیزوں سے بچو، یعنی گناہوں سے اپنے آپ کو دور رکھو، تم لوگوں میں سب سے زیادہ عبادت گزار بن جاؤ گے. عبادت گزار بن جاؤ گے. اگر کوئی بندہ صرف فرض نمازیں پڑھتا ہے، واجبات پڑھتا ہے، سنت موقعہ پڑھ لیتا ہے، نوافل ابوابین نہیں پڑھتا ہے، اور اسی طرح زیادہ خیرات نہیں کرتا ہے، زیادہ نفلی روزے نہیں رکھتا ہے، اور زیادہ نفلی عمرے اور نفلی حج نہیں کرتا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ گناہوں سے اپنے آپ کو بچاتا ہے، تو ہمارے نبی یہ فرما رہے ہیں یہ سب سے بڑا عبادت گزار ہے، یہ سب سے بڑا عبادت گزار ہے. اتقی محارم اللہ تکن اعبد الناس، کہ اللہ کے حرام کردہ چیزوں سے بچو، تم سب سے زیادہ عبادت گزار بن جاؤ گے، سب سے زیادہ عبادت کرنے والے بن جاؤ گے. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا گیا کہ تقوی کسے کہتے ہیں، تقوی کی تعریف کیا ہے؟ تو حضرت ابن عمر نے فرمایا کہ جس طرح کوئی تنگ راستہ ہو اور راستے کے دونوں طرف کانٹی کے جھاڑ ہو، تو جس طرح وہ چھوٹے راستے سے، تنگ راستے سے، کانٹی کے درخت سے اپنے لباس کو بچا کر کے وہ گزر جاتا ہے، اسی کا نام تقوی ہے، اسی کا نام تقوی ہے. یہ دنیا ایک راستہ ہے، اور یہاں گناہوں کے جو ماحول ہیں وہ دونوں طرف کانٹی کے درخت ہیں. اب ہم کو حکم یہ ہے کہ دنیا کے راستے سے گزر کر کے جنت تک پہنچ جاؤ، تو اس کے لیے اپنے آپ کو گناہ کے کانٹی والے درخت سے اپنے آپ کو بچا کر کے، سنبھال کر کے نکل جانا، اسی کا نام تقوی ہے، اسی کا نام تقوی ہے. تقوی یہ کوئی بہت بڑی تعریف نہیں، ہمارے نبی نے صرف یہی ارشاد فرما دیا اتقی محارم اللہ تکن اعبد الناس، کہ اللہ کے حرام کردہ چیزوں سے بچو، یعنی گناہوں سے بچو، تم سب سے زیادہ عبادت گزار بن جاؤ گے. اور دوسری چیز جو سب سے زیادہ جنت میں لے جانے والی ہے وہ اچھے اخلاق ہیں، وہ خلق حسن. یہ خلق حسن، اچھے اخلاق، کہنے کو تو صرف ایک ہی لفظ ہے، کہنے کو ایک ہی لفظ ہے، لیکن اس کے اوپر کتابیں لکھی گئی ہیں، ایک کتاب نہیں بلکہ کئی کتابیں لکھی گئی ہیں اور لکھی جا رہی ہیں. خلق کا معنی، اخلاق کا معنی بہت وسیع، بہت وسیع ہے اخلاق کا معنی. صرف یہ نہیں ہے کہ ہم مسکرا کر کے ملیں، صرف یہ نہیں ہے کہ ہم اپنے نگاہوں کو نیچے رکھیں، صرف یہ نہیں ہے کہ ہم خندہ پیشانی سے رہیں، بلکہ اخلاق کا معنی بہت زیادہ وسیع ہے، بہت زیادہ وسیع ہے اخلاق کا معنی. ابھی ہماری اس مکتب کی ایک چھوٹی سی طالبہ اخلاق کے اوپر تقریر فرما رہی تھی، تقریر کر رہی تھی، کتنی اچھی باتیں نبی علیہ السلام کے خلق حسن کے بارے میں کہہ رہی تھی. اللہ کے نبی نے فرمایا اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا، اگر ایمان کامل مکمل کرنا چاہتے ہو تو اپنے اخلاق کو اچھے کرو، اپنے اخلاق کو اچھے کرو. نبی چاہتے تو یہ بھی بول سکتے تھے کہ اپنی نماز کو اچھی کرو، نبی چاہتے تو یہ بھی بول سکتے تھے کہ اپنے روزوں کو اچھی کرو،
نبی چاہتے تو یہ بھی بول سکتے تھے کہ اپنے جہاد کو اچھا کرو، لیکن نبی نے یہ سب کچھ نہیں فرمایا ہے، بلکہ نبی نے فرمایا اپنے ایمان کو کامل، مکمل اور اکمل کرنا چاہتے ہو تو پھر اپنے اخلاق کو اچھے بناؤ، اخلاق کو اچھے بناؤ۔ ان من احبکم الی احسنکم اخلاقا، ہم میں سے کون ہے جو اپنے نبی کی نزدیکی نہیں چاہتا ہو، اپنے نبی کی قربت نہیں چاہتا ہو؟ ہماری تو دعا ہے، ہماری دلی تمنا ہے، ہم ہر مسلمان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ جنت میں ہم اپنے نبی کے رفاقت میں رہیں، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی معیت میں رہیں، آپ کے قریب میں رہیں، یہ ہم میں سے ہر ایک کی تمنا ہوتی ہے۔ لیکن نبی نے فرمایا ان من احبکم الی احسنکم اخلاقا، میں اپنے قریب انہی لوگوں کو کروں گا جن سے میں محبت کرتا ہوں، جن کو میں پسند کرتا ہوں۔ اب سوال یہ ہے کہ نبی کس کو پسند کرتے ہیں، کس کو زیادہ پسند کرتے ہیں؟ تو نبی نے خود جواب دے دیا حدیث کے اندر، ان من احبکم الی احسنکم اخلاقا، میرے نزدیک تم میں سب سے زیادہ پسندیدہ شخص وہ ہے جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں۔ جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں وہ نبی کا سب سے زیادہ قریب ہے۔ اب ہم میں سے کون چاہتا ہے اور کون نہیں چاہتا ہے فیصلہ کر لے، ہم میں سے ہر ایک چاہتے ہیں کہ نبی کے ساتھ رہیں، جنت میں نبی کی معیت میں رہیں، جنت میں نبی کی رفاقت میں رہیں، جنت میں نبی کے ساتھ رہیں، تو پھر نبی کے پسندیدہ بننا پڑے گا، نبی کا پسندیدہ بننا پڑے گا، اور پسندیدہ بننے کے لیے اپنے اخلاق کو اچھے بنانا پڑے گا۔ ان من خیارکم الیہ، ان من خیارکم احاسنکم اخلاقا، کہ تم میں سب سے زیادہ پسندیدہ وہ ہے جس کے اخلاق تم میں سب سے اچھے ہوں، جن کے اخلاق سب سے اچھے ہوں۔ ایک موقع پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا گیا کہ ما اعطی ما خیر الانسان، قال خلق حسن۔ اللہ کے نبی سے پوچھا گیا، ذرا غور سے سنیے، بات بہت اہم ہے، کہ اس دنیا کے اندر انسان کو سب سے بہترین چیز کون سی دی گئی ہے، کون سی عطا کی گئی ہے؟ بہت ساری نعمتیں انسان کو ملتی ہیں، خود اس کے جسم کے اندر نعمتیں ہیں، پیسے کی نعمت ہے، اولاد کی نعمت ہے، گھر کی نعمت ہے، زمین کی نعمت ہے، جائیداد کی نعمت ہے، بہت ساری نعمتیں ہیں۔ نبی سے سوال کیا گیا ما اعطی ما خیر الانسان، کہ سب سے بہترین چیز جو انسان کو دی گئی ہے وہ کون سی ہے؟ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا خلق حسن، اچھے اخلاق، اچھے اخلاق ہیں۔ ہم کیا سمجھتے ہیں؟ ہم اس انسان کو بہتر سمجھتے ہیں جس کے پاس دولت زیادہ ہے، جس کے پاس مال زیادہ ہے، جس کا کاروبار اچھا ہے، اور جس کے پاس بینک بیلنس زیادہ ہے، ہم اس کو بہت اچھا سمجھتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کی بہت بڑی نعمت اسے مل چکی ہے۔ لیکن ہمارے نبی نے فرمایا انسان کو جو کچھ چیزیں اس دنیا کے اندر ملی ہے ان تمام میں سب سے بہتر چیز اگر کوئی ہے تو وہ اچھے اخلاق، وہ اچھے اخلاق۔ قیامت کے دن میزان عمل میں سب سے وزنی چیز اور سب سے بھاری چیز اگر کوئی ہے تو وہ اچھے اخلاق، وہ اچھے اخلاق۔ ما شیء اثقل فی میزان یوم القیامہ خلق حسن، کہ قیامت کے دن میزان عمل میں انسان کے اعمال جس ترازو میں تولے جائیں گے اس میں سب سے زیادہ وزنی اور بھاری چیز اگر کوئی ہے تو وہ اچھے اخلاق ہیں، وہ اچھے اخلاق ہیں۔ یہ ہے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے یہ دو چیزیں بیان فرمائی جو جنت میں کثرت سے لوگوں کو لے جانے والی ہے۔ نمبر ایک، اللہ سے ڈرنا، یعنی نیکی کے کام کرنا اور گناہوں سے بچنا، اور نمبر دو اچھے اخلاق۔ نمبر دو اچھے اخلاق، ہم کو یہ بات اپنے دل کی تختی پر لکھ لینی چاہیے کہ انسان کو وزنی اور بھاری بنانے والی چیز، انسان کو انسان بنانے والی چیز، اور انسان کو قابل بنانے والی چیز وہ اچھے اخلاق، وہ اچھے اخلاق ہیں۔ انسان تو بہت ہوتے ہیں لیکن انسانیت بہت کم لوگوں میں ہوتی ہے، آدمی تو سب ہوتے ہیں لیکن آدمیت بہت کم لوگوں میں ہوتی ہے۔ آدمیت کیا ہے، انسانیت کیا ہے؟ وہ اچھے اخلاق ہیں۔ اگر ہمارے اندر انسانیت آنا ہے تو اچھے اخلاق پیدا کرنا ہے، ہمارے اندر آدمیت آنا ہے تو اچھے اخلاق پیدا کرنا ہے۔ وہ انسان انسان نہیں جس میں انسانیت نہیں ہے،
वो आदमी आदमी नहीं है जिसमें आदमियत नहीं है। तो आदमियत और इंसानियत का मतलब क्या है? अच्छे अखलाक। अच्छे अखलाक हैं इंसान और जानवर दोनों के दरमियान में अगर कोई चीज़ फ़र्क करने वाली है, अगर कोई चीज़ दोनों को जुदा करने वाली है, तो वो अच्छे अखलाक, वो अच्छे अखलाक हैं। जानवर के अंदर हमदर्दी, गमखारी और इसी तरह समझदारी, शुऊर, आगाही, ये तमाम चीज़ें नहीं होती हैं। लेकिन इंसान अगर अपने दिमाग को इस्तेमाल करें, वो हमदर्द भी बन सकता है, वो गमखार भी बन सकता है, और वो अपने गुस्से पर काबू पाने वाला भी हो सकता है, वो अपने ज़बान पर काबू पाने वाला भी हो सकता है, वो अपने पड़ोसियों के साथ बेहतर सलूक करने वाला भी हो सकता है, वो अपने छोटों पर शफक्क़त करने वाला भी हो सकता है, वो अपने बड़ों का एहतराम करने वाला भी हो सकता है, वो बेकसों, बेबसों और मजबूरों और लाचार लोगों की मदद करने वाला भी हो सकता है। लेकिन ये कब हो सकता है? जब उसके अंदर अच्छे अखलाक हों। जब उसके अंदर अच्छे अखलाक हों, और अगर अखलाक ही ना हों, तो फिर जानवर में और इंसान में कोई फ़र्क बाकी नहीं रहता है। हमारे नबी अलैहिस्सलाम की जो नबूवत के काम की ज़िंदगी थी, वो कुल 23 साल की थी। 23 साल के अंदर हमारे नबी ने दुनिया का रुख तब्दील कर दिया, दुनिया का रुख तब्दील कर दिया। आपके आखिरी खिताब और बयान के मौके पर हजरत सहाबा कराम की जो तादाद थी वो 1,25,000 थी। अब सहाबा कराम से पूछा जाए कि आप इस्लाम कैसे कबूल करें, ईमान कैसे कबूल करें, और कलिमा आपने कैसे पढ़ा, तो तकरीबन सहाबा कराम का यही कहना है कि हमने नबी के अच्छे अखलाक को देखकर, नबी के नरम मिजाजी को देखकर, और नबी के खंदा पेशानी को देखकर, नबी के मुआफ़ करने के जज्बे को देखकर, नबी के हिल्म और अफ़्व दरगुजर के जज्बे को देखकर, नबी के बर्दाश्त करने के जज्बे को देखकर के हमने ईमान कबूल किया है, हमने ईमान कबूल किया है। दुनिया में इस्लाम जो फैला है वो नबी के अखलाक को देख करके, सहाबा कराम के अखलाक को देख करके फैला है, तलवार को देख करके नहीं, नबी के ताकत को देख करके नहीं, मालो दौलत को देख करके नहीं, बल्कि नबी के और सहाबा कराम के अखलाक को, उनके नरम मिजाजी को, उनके हिल्म बुर्दबारी को, इन तमाम खूबियों को देख करके, अच्छे औसाफ को और कमालात को देख करके इस्लाम फैला है और लोग ईमान कबूल किए हैं। लोग ईमान कबूल किए हैं और ऐसा कबूल किए हैं कि अब काफिर थे और अब ईमान कबूल किए, तो अब नबी पर अपनी जान निसार करने के लिए, अपनी जान फिदा करने के लिए तैयार, अपनी जान फिदा करने के लिए तैयार। कुरान मजीद में है, फबिमा रहमतिन मिन अल्लाह लिंत लहु वलो कुंत फज्जन गलीज القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الامر فاذا عزمت فتوكل على الله فبما رحمه من الله لنت لهم। बस इसी रहमत ही की वजह से आप इन लोगों के साथ नरमी का मामला करते हैं। अगर आप नरम मिजाज ना होते, मुआफ़ करने वाले ना होते, तो ये सहाबा कराम का जमघट्टा जो आपके अतराफ में ऐसे है जैसे किसी चराग के, किसी बल्ब के अतराफ में पतंगे होते हैं, इस तरह मंडला रहे हैं सहाबा कराम। तो अगर आप सख्त मिजाज होते तो ये सहाबा कराम बिखर जाते, कोई आपके करीब नहीं आता। दुनिया का दस्तूर है कि जहाँ नरम मिजाजी होती है लोग वहीं पे जाते हैं, और जो बंदा सख्त मिजाज का होता है लोग उसके करीब नहीं जाते, लोग उसके करीब नहीं जाते हैं। पानी ज़मीन के उसी हिस्से में जाता है जो हिस्सा नीचे की तरफ हो, ढलान की तरफ हो, पानी उधर ही जाता है, और जो ज़मीन का जो हिस्सा ऊपर की तरफ है पानी उधर चढ़ कर के नहीं जाता है। तो पता चला कि जो आदमी अपने आप को जमीन की तरह पस्त बना लेगा, अपने मिजाज को नर्म कर लेगा, लोग खींच करके उसकी तरफ आएंगे, लोग खींच करके उसकी तरफ आएंगे। हमारे नबी अलैहिस्सलाम की रहमत और आपके माफ़ करने का जज्बा मैं आपको क्या बतलाऊं, मैं सिर्फ इशारे कर रहा हूं कि नबी अलैहिस्सलाम का जिस्म खून से लहूलहान, आपके कदम मुबारक और आपके नाले ने मुबारक खून से भर चुके हैं, गशी खा कर के चक्कर आकर के आप एक जगह बैठ चुके हैं, कभी आपके पीठ पर जानवर की ओजड़ी को, बॉडी को ला करके डाला जाता है,
कभी आपके राहों में कांटे बिछाए जाते हैं, कभी आपको जहर दिया जाता है, और कभी आप पर जादू किया जाता है, कभी आप पर ऊपर से चट्टान गिराने की कोशिश की जाती है, कभी आपकी शहजादियों को एक ही वक्त में दो दो शहजादियों को तलाक दे दी जाती है, कभी आपको वतन से बाहर कर दिया जाता है, घर से बेघर कर दिया जाता है, वतन से बाहर निकाल दिया जाता है, और कभी आपको सताया जाता है, कभी आपके दांतों को शहीद कर दिया जाता है। कितने वाकयात हैं, फरिश्ते आपके एक आंख हिलाने के मुंतजिर हैं, या रसूल अल्लाह आप हुक्म दें, आप इशारा करें, हम अजाब लाने के लिए तैयार हैं, हम अजाब लाने के लिए तैयार हैं। लेकिन नबी अलैहिस्सलाम की रहमत और आपके मुआफी का जज्बा इस कदर था कि आप उन फरिश्तों से कहते हैं कि इन्नमा अना रहमतुन या इन्नमा अना बुइस्तु रहमतन, कि मैं सरापा रहमत बना करके भेजा गया हूँ, कोई जहमत बना करके नहीं भेजा गया हूँ। और उसके बाद दुआ करते हैं, ऐ अल्लाह मेरी कौम को हिदायत दे दीजिए, ये लोग मुझे जानते नहीं हैं। और कभी फरमाते हैं, अल्लाह ये लोग मुझे सता रहे हैं, तकलीफ हो रही है, मैं अपने आप को लाचार और बेबस महसूस कर रहा हूँ, क्योंकि मैं कमजोर हूँ, मैं कमजोर हूँ। अपनी कमजोरी की शिकायत अल्लाह के सामने करते हैं, लेकिन सताने वालों के सताने की शिकायत नहीं करते, सताने वालों के सताने की शिकायत नहीं करते हैं। आपके दांत शहीद कर दिए गए और आपके मुंह से खून बह रहा है, और नबी अलैहिस्सलाम उस खून को जमीन पर गिरने से रोक रहे हैं। बाद में पूछा गया, आपने ऐसा क्यों किया? तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल्लाह ताला की आदत है, जब किसी नबी का खून जमीन पर गिरता है तो अल्लाह ताला उस उम्मत के ऊपर अजाब भेज करके हलाक कर देते हैं। मैं ये नहीं चाहता था कि मेरा खून जमीन पर गिरे और मेरी उम्मत के ऊपर अजाब आ जाए, लिहाजा मैं अपने खून को अपने हाथ से रोक रहा था, अपने हाथ से रोक रहा था। ये हमारे नबी के मुआफ करने का जज्बा है, ये हमारे नबी की रहमत है, ये हमारे नबी का अफ्व दरगुजर है, ये हमारे नबी का हिल्म और बुर्दबारी है। जरा हम सोच करके देखें, हम भी उसी नबी के नाम लेवा हैं, क्या हमारे अंदर इतना हिल्म है, हम इतना गुस्से पर काबू पा लेते हैं, हम बरसों माफ नहीं करते हैं, माफ भी करते हैं तो अपने दिल में थोड़ा सा मैल रखते हैं, थोड़ा सा मैल रखते हैं। नबी अलैहिस्सलाम को जिन लोगों ने सताया, आपके चचा को शहीद किया, और आपको आप ही के शहर से बाहर निकाला, आपने न सिर्फ उनको मुआफ किया बल्कि उनको गले से लगाया, उनको गले से लगाया। आज हमारे अखलाक का आलम यह है कि अगर कोई हमको तिरछी निगाह से देख ले, हमारे दिल में मैल आ जाता है। अगर कोई कभी हमसे कोई बात तकलीफ वाली कह दे तो हम बरसों उनसे बात बंद कर देते हैं। कभी कोई नागवारी वाली बात पेश आ जाए, हम साल हा साल बात नहीं करते हैं। कितने बहनें ऐसी हैं जो आपस में बात नहीं करती हैं, कितने भाई बहन ऐसे हैं जो आपस में बात नहीं करते हैं, कितने सास बहू ऐसे हैं जो आपस में बात नहीं करते हैं, कितने बाप बेटे ऐसे हैं जो आपस में बात नहीं करते हैं। एक आध दिन नहीं बल्कि 10-10 साल, 20-20 साल, 25-25 साल आपस में बात बंद करते हैं। ये उनके फंक्शन में नहीं जाते, वो उनकी दावत में नहीं जाते, वो उनका चेहरा देखना नहीं चाहते, ये उनका चेहरा देखना नहीं चाहते हैं। क्या हमने ये समझ रखा है कि हम हमेशा इस दुनिया के अंदर रहने के लिए आए हैं, हमको मौत नहीं आएगी, हमको अल्लाह के सामने खड़े होना नहीं है? वो एक नबी के सीने में जो दिल था, वो दिल का सिर्फ एक गोश्त का टुकड़ा नहीं था, बल्कि उस दिल के अंदर समंदरों जैसी, सहराओं जैसी कुशादगी थी। उसात हर एक की तकलीफ को बर्दाश्त करते, हर एक को माफ करते। आज हम अपने बच्चों की छोटी गलती को माफ नहीं करते, अपने भाइयों की छोटी गलती को माफ नहीं करते हैं, अपने पड़ोस की छोटी गलती को माफ नहीं करते हैं, अपने हाथ के नीचे काम करने वालों की छोटी गलती को माफ नहीं करते हैं। नबी ने फरमाया है, अगर आखिरत में खुदा ताला से माफी चाहते हो तो दुनिया के अंदर माफ करना सीखो, दुनिया के अंदर माफ करना सीखो। इरहमु मन फिल अर्ज यरहमुकुम मन फिस समा, तुम जमीन वालों के ऊपर रहम करो, अल्लाह ताला तुम पर रहम करेगा, अल्लाह ताला तुम पर रहम करेगा। हम में से हर एक की चाहत यह होती है कि कयामत के दिन हमारी बख्शिश हो जाए,
اللہ تعالیٰ ہم سے حساب نہ لے، سوال جواب کا مرحلہ ہی پیش نہ آئے، اور اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہونے اور وہاں گھبرانے کی نوبت ہی پیش نہ آئے۔ ہمیں سے ہر ایک کی تمنا ہوتی ہے بغیر حساب کتاب کی جنت میں چلے جائیں۔ دعا بھی ہم یہی مانگتے ہیں، اللہ ہم کو معاف کر دے۔ کیا ہم زمین میں لوگوں کو معاف کرتے ہیں؟ کیا ہم زمین میں لوگوں کو معاف کرتے ہیں؟ اپنی اولاد کو معاف نہیں کرتے، اپنے رشتہ داروں کو معاف نہیں کرتے، اپنے قریبی لوگوں کو معاف نہیں کرتے ہیں، تو پھر ذرا سوچ کے دیکھیں اللہ تعالیٰ ہم کو کیسے معاف کرے گا، اللہ تعالیٰ ہم کو کیسے معاف کرے گا۔ لہذا یہ زندگی چند روز کی ہے، 60-65 سال کی زندگی ہے، موت کب کس کو آ جائے نہیں معلوم، پتہ نہیں ہے۔ لہذا اپنے اخلاق کو اچھے کرنا چاہیے، اپنے دل کو صاف کرنا چاہیے، ہمارا سینہ ایسا ہو کہ اس میں کسی کا کوئی کینہ نہ ہو، ہمارا سینہ ایسا ہو کہ اس میں کسی کا کوئی کینہ نہ ہو۔ حضرت انس سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، اگر تم رات کی ابتدا اس حال میں کر سکتے ہو کہ تمہارا سینہ کینے سے پاک ہو، کسی کا کوئی کینہ نہ ہو، تو ایسا کر لو، ایسا کر لو، یہ تمہارے لیے بہتر ہے، یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ لیکن آج ہم بدگمانی پیدا کر کے اپنے سینے میں کینہ پالتے ہیں، بدگمانی، حالانکہ وہاں پہ اچھا گمان بھی کر سکتے تھے، لیکن بدگمانی کر کے اپنا سینہ خراب کرتے ہیں، کینہ پال لیتے ہیں، اور پھر اس کینے کی پرورش بھی کرتے رہتے ہیں، برسوں گزر جاتے ہیں، ہمارا سینہ جو ہے وہ کینے سے پاک نہیں ہوتا ہے، حسد سے پاک نہیں ہوتا ہے، بغض سے پاک نہیں ہوتا ہے۔ لہذا یہ دو چیزیں ہیں جو جنت میں لے جانے والی ہے، نمبر ایک گناہ سے بچنا، نمبر دو اچھے اخلاق۔ میں نے اچھے اخلاق کے سلسلے میں کئی حدیثیں آپ کے سامنے پڑھ کر کے سنائی۔ اگلا آنے والا مہینہ جو ہے وہ ربیع الاول کا مہینہ ہے، ربیع الاول کے مہینے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سنی اور سنائی جاتی ہے۔ ہم جہاں کہیں اس قسم کا پروگرام ہو، ہم اس نیت سے شرکت کریں کہ ہم کو نبی کی تعلیمات کا علم ہو، ہم نبی کے اسوے کو جانیں، ہم نبی کی سیرت کو جانیں، اور پھر اپنے زندگی میں اس کو لانے کی کوشش کریں۔ بیانات ہوتے رہتے ہیں، جلسے ہوتے رہتے ہیں، سننا سنانا ہوتا رہتا ہے، اگر اس کا فائدہ نہ ہو تو پھر ان جلسوں کا اور ان بیانات کا کوئی فائدہ نہیں، ان بیانات کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اگر بیان کرنے والا اس کے مزاج میں، اس کے اندر عمل نہ ہو تو اس کا بیان کرنا بیکار ہے، اور اگر سننے والے بیان سنیں اور عمل نہ کرے تو ان کا سننا بیکار ہے۔ تو بیان سننا صرف مزہ لینے کے لیے، لطف اٹھانے کے لیے نہیں ہونا چاہیے، بلکہ بیان سننا اس نیت سے ہونا چاہیے کہ ہمارے نبی دین لے کر کے آئے تھے اور دین کی بات سنائی جا رہی ہے، ہم سنیں گے، اپنی زندگی کے اندر اگر وہ باتیں ہیں تو ہم اللہ کا شکر ادا کریں گے، ہم الحمدللہ کہ یہ باتوں کے اوپر میرا پہلے سے عمل ہے، اور اگر وہ باتیں دین کی جو سنی ہیں اس کے اوپر عمل نہیں ہے تو ہم ایک ایک جان کر کے اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنانے کی کوشش کریں گے، اس کے اوپر عمل کریں گے، تو پھر ہمارا سنانا بھی فائدہ مند ہوگا اور ہمارا سننا بھی فائدہ مند ہوگا۔ دوسری چیز، دوسرا سوال جو صحابہ کرام کی طرف سے کیا گیا تھا کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جو کثرت سے لوگوں کو جہنم میں لے جانے والی، کثرت سے جہنم میں لے جانے والی ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کوئی لمبی چوڑی تقریر نہیں فرمائی، بلکہ نبی نے صرف دو لفظ کہے۔ یہ دو ہی چیزیں ہیں جو جہنم میں کثرت سے لوگوں کو لے جانے والی ہیں، نمبر ایک الفم، زبان، نمبر دو الفرج، شرمگاہ۔ یہ دونوں چیزیں ہیں جو کثرت سے لوگوں کو جہنم میں لے جانے والی ہیں۔ زبان یہ ہمارے جسم کا ایک چھوٹا سا عضو ہے، حصہ ہے چھوٹا سا، لیکن اس کا جرم بہت بڑا ہے۔ وہ عربی کا مقولہ ہے، جرمہ صغیر جرمہ کبیر۔ زبان کی جسامت جو ہے بہت چھوٹی ہے، لیکن جرم بہت بڑا ہے، بہت بڑا ہے۔ جب یہ تیز چلتی ہے تو زبان پر، دل پر ایسا گہرا زخم لگاتی ہے، نہ زخم اس جیسا تلوار کا ہوتا ہے نہ تیر کا ہوتا ہے۔ کسی کو چاقو لگ جائے، تلوار لگ جائے، مرہم پٹی کر لی جائے، ٹاکے لگا لیا جائے،
کچھ دوا کھا لی جائے زخم سوکھ جائے گا، زخم بھر جائے گا، یہاں تک کہ نشان بھی ختم ہو جائے گا، لیکن زبان کا پہنچایا ہوا جو زخم ہوتا ہے وہ زندگی بھر رہتا ہے، وہ زندگی بھر رہتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیویاں جو آپس میں ایک دوسرے کی سوتن تھیں، فطری طور پر سوتن کو ایک دوسرے سے بیر ہوتا ہی ہے، دوری ہوتی ہی ہے۔ ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنی ایک زوجہ محترمہ کے گھر میں تھے، تو دوسری بیوی نے کوئی شربت یا کوئی سالن بھیج دیا وہاں پر، تو خادمہ نوکرانی لا کر کے گھر پہ دستک دی، تو اس بیوی نے پوچھا کہ کس نے بھیجایا، تو انہوں نے بیوی کا نام لیا، تو انہوں نے اپنی چھوٹی انگلی سے اشارہ کیا کہ اس نے کیا، یعنی اشارہ یہ تھا کہ اس پستقد کم قد والی عورت نے بھیجایا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سنا یہ جملہ، تو اب یہاں پہ پستقد اور کم قد سمجھ میں آ رہا نہیں آ رہا، پتہ نہیں، اب میں اس کو ہماری دکنی زبان میں بھونڈی زبان میں کہتا ہوں کہ اس گڈی نے بھیجایا کیا، اس گڈی نے بھیجایا کیا، تو ہمارے نبی نے یہ جملہ سن لیا، کہا تم نے کیا کہا، تم نے ایسا جملہ کہا ہے اس کے بارے میں کہ اگر اس جملے کو میٹھے پانی کے سمندر میں ملا دیا جائے تو سارا سمندر کڑوا ہو جائے، سارا سمندر کڑوا ہو جائے، ایک ہی لفظ گڈی کا، پستقد کا، کم قد کا، ایک لفظ کے اندر اتنی طاقت ہے کہ وہ میٹھے سمندر کو کھارا بنا دے۔ ہماری زبان تو قینچی کی طرح چلتی ہے، ہم کسی کو اندھا بول دیں، کسی کو کانا بول دیں، کسی کو کالا بول دیں، کسی کو نکتا بول دیں، کسی کو کچھ بول دیں، کسی کو کچھ بول دیں، اور خصوصاً ہماری بہنوں کے اندر مزاج ہوتا ہے نام رکھنے کا، مزاج ہوتا ہے نام رکھنے کا، برا نہ مانے، مزاج ہوتا ہے نام رکھنے کا، کسی کو کہہ دیں گے نکتی، کسی کو کہہ دیں گے کانی، کسی کو کہہ دیں گے کالی، کسی کو کہہ دیں گے بد شکل، کسی کو بد صورت، کسی کو فلاں، کسی کو فلاں، کسی کو فلاں۔ نبی فرما رہے ہیں ایک ایک لفظ کے اندر اتنی طاقت ہوتی ہے کہ اگر سمندر میں ملا دیا جائے تو وہ سمندر کا پانی کڑوا ہو جائے، وہ سمندر کا پانی کڑوا ہو جائے، اتنا کڑوا ترین لفظ ہوتا ہے، اتنا کڑوا ترین لفظ ہوتا ہے۔ لہذا اپنے زبان کو صحیح استعمال کرنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے زبان کو دماغ اور دل کے درمیان میں بنایا ہے، دل میں خیال آتا ہے، سنیے غور سے سنیے بات کو، دل میں خیال آتا ہے کہ فلاں شخص کے بارے میں یہ کہنا چاہیے، تو اب کیا کرنا ہے، اس بات کو دماغ کی عدالت کے سامنے پیش کرنا ہے، اس بات کو دماغ کی عدالت کے سامنے پیش کرنا ہے اور اس سے پوچھنا ہے یہ بات کہنے کی ہے یا نہیں، یہ کام کرنے کا ہے یا نہیں ہے، تو پھر دماغ آپ کو بتلائے گا کہ یہ بات بولنے کی نہیں، یہ بات بولنے کی نہیں ہے، اسے احتیاط کر لینا۔ عقل مند آدمی وہ ہوتا ہے جو پہلے سوچتا ہے بعد میں بولتا ہے، اور بے وقوف آدمی وہ ہوتا ہے جو پہلے بول دیتا ہے بعد میں سوچتا ہے، بعد میں سوچتا ہے کہ میں یہ خامخواہ بول دیا ہے، کیوں بول دیا، یہ بولنے سے نقصان ہو گیا ہے، یہ بولنے سے رشتہ کٹ ہو گیا ہے، یہ بولنے سے دوستیاں ختم ہو گئی ہے، یہ بولنے سے ہماری پڑوسن جو ہے وہ ناراض ہو چکی ہے، پڑوسی ناراض ہو چکے ہیں، تو پہلے بول دیے ہیں بعد میں سوچ رہے ہیں۔ عقل مندی کا تقاضا تو یہ ہے کہ ہم پہلے سوچیں اور بعد میں بولیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زبان پکڑ کر کے کہا تھا کہ اس کی حفاظت کر لو۔ ایک دفعہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو شخص اپنی شرمگاہ کی اور اس کے تقاضوں کی اور اسی طرح اپنے زبان کی حفاظت کر لے گا، میں اس کے لیے جنت کی ضمانت دیتا ہوں، جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ ہماری زبان کیسی چلتی ہے بتلانے کی ضرورت نہیں، کتنوں کا دل کاٹتی ہے، کتنے رشتے کاٹ دیتی ہے، کتنے دوستیاں ختم کر دیتی ہے، کتنوں کو اپنے سے دور کر دیتی ہے، یہ ہماری اپنی زبان ہے۔ لہذا بولنے سے پہلے دماغ کی عدالت پر اس بات کو پیش کر کے دماغ سے پوچھ لینا چاہیے یہ بات کہنے کی بھی ہے یا نہیں، تو دماغ کہہ دے گا کہ بھئی یہ بات بولنے کی نہیں،
لہذا مت بولو، اور اگر کہے گا کہ بولنے کی ہے تو پھر بول سکتے ہیں۔ اور دوسری چیز جو سب سے زیادہ جہنم میں لے جانے والی ہے وہ آدمی کی شرمگاہ ہے۔ شرمگاہ کا مطلب اس کے تقاضے، جو اپنے تقاضوں کو دبا کر کے رکھے گا اللہ کے ڈر کی وجہ سے، خوف خدا کی وجہ سے، وہ بچے گا، اور جو ان تقاضوں کے اوپر عمل کر لے گا نڈر ہو کر کے، بے باک ہو کر کے، تو پھر وہ جہنم میں جانے والا ہے، وہ جہنم میں جانے والا ہے۔ اب یہ حدیث کا ترجمہ پھر سے میں آپ کو سنا دیتا ہوں، اس کو ذہن میں رکھیے اور دوسروں تک بھی اس کو پہنچائیے۔ سئل النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن اکثر ما يدخل الناس الجنہ قال تقوی اللہ وخلق حسن۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ وہ کون سے اعمال ہیں جو لوگوں کو جنت میں لے جانے والے ہیں، کثرت سے لے جانے والے ہیں۔ نمبر ایک، گناہ سے بچنا۔ نمبر دو، اچھے اخلاق۔ یہ دو چیزیں انسان کو جنت میں لے جانے والی ہیں۔ پھر نبی سے پوچھا گیا، سئل النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن کثرت ما يدخل الناس النار قال الفم والفرج، کہ وہ کون سے اعمال ہیں یا وہ کون سے اسباب ہیں جو لوگوں کو بہت زیادہ جہنم میں لے جانے والے ہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، زبان کی بے احتیاطی اور شرمگاہ، یہ دونوں چیزیں انسان کو کثرت سے جہنم میں لے جانے والے ہیں۔ اس حدیث کو اپنے ذہن میں رکھیے اور ہم سب اس کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کریں، اور ان باتوں کو اوروں تک پہنچانے کی بھی کوشش کریں۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، سننے اور کہنے سے زیادہ، سنانے اور کہنے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرمائے۔ مرتے دم تک ہمیں اپنا ایمان سلامت رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔